بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، ہمارے پاکستان میں عجیب عجیب منظر آپ کو دیکھنے کو ملیں گے۔ اکثر روڈ کے کنارے آپ کو چڑیوں کو قید کیا ہوا ایک شخص ملے گا جو پنجرہ اٹھا کر بیٹھا ہوتا ہے۔ اگر اس سے پوچھا جائے کہ یہ چڑیاں کیوں قید کی ہیں تو وہ یہ کہے گا کہ آپ پیسے دیں، میں انہیں آزاد کر دوں گا۔ پوچھا جائے ہم پیسے کیوں دیں ان کی آزادی کے لیے، تو کہتا ہے آپ کو ثواب ملے گا۔ اب کوئی یہ پوچھنے والا نہیں کہ ہمیں تو چلو ثواب ملے گا ان چڑیوں کو آزاد کرنے کا، لیکن جس نے ان کو پکڑ کے قید کیا ہے کیا وہ گنہگار نہیں ہوا؟ یہ عجیب سی منطق ہے جو سمجھ سے باہر ہے کہ ایک چیز کو پکڑ کر قید کر دیا جائے اور پھر لوگوں سے کہا جائے کہ آپ پیسے دو، میں اس کو آزاد کروں گا اور آپ کو ثواب ملے گا۔ ایسی باتوں کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے اور یہ انتہائی بری حرکت ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسے پرندوں کو قید کرنے سے منع فرمایا ہے۔ دوستو، ان چیزوں سے بچا کرو جس سے اسلام نے آپ کو روکا ہے۔ اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔